बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे साइफ़र मुकदमे में इमरान खान की 9 अक्टूबर को जो समाअत हुई थी उसका तहरीरी फ़ैसला जारी किया है। 4 सफ़हात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला है जज अबुल असनाद ज़ुल्करनैन साहब ने। उसमें इमरान खान की जेल सहूलियात से मुतल्लिक जो चीज़ें हैं उनको भी डिस्कस किया गया है, और इसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं उनके हवाले से फ़र्द जुर्म आयद करने की जो बात की गई है और सख्ती का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है कि सख्ती से और कानून के मुताबिक, एक वर्ड है सख्ती से और एक है कानून के मुताबिक। अब कानून में ऐसी कोई सख्ती नहीं है जिसका जज साहब जिक्र कर रहे हैं। जज अबुल असनाद मोहम्मद ज़ुल्करनैन साहब उस पहली समाअत का 9 अक्टूबर का जब चालान की कापियाँ तकसीम हुई और जज साहब कहते हैं कि इन्होंने कापियाँ वसूल कर ली हैं। बहरहाल वो जो तफसीली फ़ैसला जारी किया गया है और उसमें उस फ़ैसले के बाद जज साहब ने अपना माइंड डिस्क्लोज़ कर दिया है, वाज़े कर दिया है कि वो किस तरीके से केस को चलाना चाहते हैं और जिस बुनियाद पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट को अल्टीमेटली इमरान खान को रिलीफ देना पड़ेगा वो उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि जब भी कोई वकील सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लिए इनरोल होना चाहता है, उसके लिए एज फैक्टर भी है, उसके लिए केसेस भी हाई कोर्ट के इतने केसेस हों और उसमें रिपोर्टेड जजमेंट्स हों, फिर उस पर एक कमेटी बनती है सुप्रीम कोर्ट के जज की सरबराही में, वो इंटरव्यू करती है और फिर अगर वो मंजूर हो जाए तो फिर इनरोलमेंट का सारा सिलसिला चलता है। तो अब हमारे यहाँ तो हमने देखा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वकला के लिए भी वही है जैसे हाई कोर्ट के जजेस के लिए सिफारिश, जो बार का अक्सरियत वो हाई कोर्ट के जज बन रहे हैं जो बार के सदर या सेक्रेटरी रहे हैं, वो जब बार के सदर और सेक्रेटरी होते हैं वो जजेस के साथ अपने तल्लुकात बेहतर रखते हैं और फिर उसके बाद उनको चांस मिल जाता है। और फिर हमने देखा कि जो बार का अहदेदार है वही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इनरोल हो रहा है। बड़े लाइक जजेस को, बड़े लाइक वकला को हमने देखा, वो उनका सुप्रीम कोर्ट का लाइसेंस ही नहीं बनता, वो उनको इनरोल ही नहीं किया जाता, डेफर कर दिया जाता है। और साथ हमने ये भी देखा कि वो बार के अहदेदार थे, नालायक थे, प्रोफेशनली वो वकील नहीं थे, तो वो फिर सुप्रीम कोर्ट के वकील भी बन गए। और फिर हमने देखा कि ये काजी फैज़ साहब का जो दौर गुजरा है, चूँकि काजी फैज़ साहब हेड थे जो इनरोलमेंट कमेटी थी सुप्रीम कोर्ट के वकला के लिए, तो धड़ाधड़ जो सियासी लोग थे और वो एक ख़ास जो टाइप के ग्रुप है तो वो इनरोल हुए हैं और वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वकील बने हैं। अब बतौर चीफ जस्टिस काजी फैज़ साहब ने कुछ फ़ैसले जारी किए हैं और उन फ़ैसलों में ये और उसमें फ़ैसला जो इनरोलमेंट के हवाले से कुछ रूल्स में नरमी की है चीफ जस्टिस काजी फैज़ साहब ने। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट के वकला जो इनरोलमेंट के लिए वकील बनने के लिए एक बड़ी आसानी पैदा कर दी है। पिछले 74 सालों में ये रवायत थी कि जो भी वकील सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वकील बनता तो उसे इनरोलमेंट सर्टिफिकेट के साथ सुप्रीम कोर्ट का वकील बनने के लिए एक रोल भी साइन करना पड़ता था और उसके लिए पहले चीफ जस्टिस की इजाज़त लेना ज़रूरी होती थी और चीफ जस्टिस की इजाज़त के लिए फ़ाइल कई महीने चीफ जस्टिस के चैम्बर में पड़ी रहती थी, लेकिन जज साहब के पास टाइम नहीं होता था, जिसकी वजह से वो जो रोल है वो साइन नहीं हो सकता था। ये रोल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से इजाज़त लेने के बाद सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के सामने करना पड़ता था, दस्तखत करने पड़ते थे और ये एक मुश्किल मरहला था। रोल पे रजिस्ट्रार के सामने दस्तखत करने के लिए पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से इजाज़तनामा लिया जाता था। मुतल्लका कवायद में इसका कोई ज़िक्र नहीं था, लेकिन ये एक रवायत चलती आ रही थी। इसके बावजूद ये रवायत पिछले 74 साल से चलती आ रही थी, जिसकी वजह से वकला को कई माह इंतज़ार करना पड़ता था और उनका सुप्रीम कोर्ट का लाइसेंस ताख़ीर से आता था। हाल ही में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस रवायत को ख़त्म करते हुए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि जो वकला सुप्रीम कोर्ट के वकील बनने के अहल हों और मुतल्लका कमेटी ने उनके नाम भी मंजूर कर दिए हों, दीगर तकाज़े वो पूरे कर चुके हों, तो रोल पे रजिस्ट्रार ऑफ द सुप्रीम कोर्ट के सामने दस्तखत करने के लिए उनको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं होगी, बल्कि ये काम वो रजिस्ट्रार ऑफ सुप्रीम कोर्ट के सामने कर सकते हैं। सर्टिफिकेट जो इनरोलमेंट सर्टिफिकेट पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के दस्तखत को सुप्रीम कोर्ट के रोल पर रजिस्ट्रार के सामने दस्तखत करने के लिए उनकी इजाज़त समझी जाएगी। रोल पे दस्तखत करने के लिए अलग से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से इजाज़त लेना ज़रूरी नहीं होगी। ये एक टेक्निकल मामला था और अच्छा किया है। जितनी टेक्निकलिटीज़ को आप ख़त्म करेंगे उतना ही मामला आसान होगा और इन्हीं चीज़ों को देखा जाता है। और अगर मेरिट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट, आप जानते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बहुत थोड़े वकील हैं पूरे पाकिस्तान,
چونکہ جو پروفیشنل وکیل ہوتے ہیں ان کے لیے اتنا سخت کرائٹیریا بنایا ہوا ہے کہ وہ بامشکل ہی کوئی پاس ہوتا ہے، اور جو بار کی انٹرفیرنس ہے اور جو سیاسی طور پر انرولمنٹ کی جاتی ہے وہی پھر نمبر لے جاتے ہیں۔ اور زیادہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کمپیٹنسی ہماری سپریم کورٹ میں بھی آپ کو نظر آتی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ کمپیٹنسی کا لیول بہت کم ہے، چونکہ زیادہ تر سفارشی سپریم کورٹ کی انرولمنٹ ہوتی ہے۔ دوسری جانب سائفر کیس کے حوالے سے 9 اکتوبر کی جیل سماعت کا 4 صفحات پر تحریری حکم نامہ جاری کیا ہے جج دلیر جج ابو الاسناد ذوالقرنین نے۔ عدالت نے عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو کمرہ عدالت میں چالان کی نقول فراہم کرنے کے لیے لانے کی ہدایت کی۔ اب یہ جو کہا جا رہا تھا کہ پہلے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو جالی کے پیچھے پہلی سماعت پر بٹھایا گیا تھا، تو اس سماعت پر کمرہ عدالت میں لایا گیا تھا، وہ جج صاحب خود بتا رہے ہیں کہ ان کو کمرہ عدالت میں چالان کی جو نقلیں تھیں وہ فراہم کرنے کے لیے لانے کی ہدایت کی۔ پی ٹی آئی وکلا ٹرائل کورٹ کی سماعت کو روکنے کے لیے کوئی عدالتی حکم سامنے نہ لا سکے۔ ابھی تو ٹرائل شروع ہوا ہے، ابھی تو چالان جمع ہوا ہے، اور کہتے ہیں جی کہ چونکہ ٹرائل روکنے کی کوئی، جیسے وہ جج دلاور کہتے تھے کہ آپ کے پاس کوئی سٹے آرڈر ہے، سٹے آرڈر نہیں ہے تو بھلے سپریم کورٹ میں معاملہ پینڈنگ پڑا ہے، وہ بات ہی نہیں سنتے تھے۔ پہلی تاریخ ہے، ابھی چالان جمع ہوا ہے کہ جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے وکلا ٹرائل کورٹ کی سماعت کو روکنے کے لیے کوئی عدالتی حکم سامنے نہ لا سکے۔ اب عدالتی حکم دینے ہوتے ہیں عامر فاروق صاحب نے، عامر فاروق صاحب فیصلے محفوظ کر کے رکھ لیتے ہیں۔ پہلے بھی توشہ خانہ ٹرائل ایسے ہی چلا، ادھر فیصلے محفوظ ہوتے تھے، وہ فائنل فیصلہ دے کے جج صاحب لنڈن پہنچ گئے، اور یہاں بھی یہی سلسلہ چل رہا ہے۔ تو جج صاحب نے کہا جی کہ چونکہ کوئی عدالتی حکم نہیں تھا ٹرائل روکنے کا، معمول کے مطابق وکلا کو دلائل دینے کی ہدایت کی۔ عدالت نے عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو گزشتہ سماعت کے فیصلے کے مطابق نقول وصولی کا حکم دیا۔ عدالت نے کہا کہ عدالت کی جانب سے حکم دیا گیا کہ آپ اپنی نقلیں وصول کر لیں۔ پی ٹی آئی وکلا کے مطابق ٹرائل ان کیمرہ نہیں ہونا چاہیے، جیل میں کمرہ عدالت چھوٹا ہے۔ پی ٹی آئی وکلا کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ میں سائفر کیس کی درخواست ضمانت زیر التماع ہے اور اس پر فیصلہ محفوظ ہے۔ شاہ محمود قریشی کے وکلا نے اوپن کورٹ میں سماعت کے لیے نئی درخواست دائر کی۔ اڈیالہ جیل میں ٹرائل کے حوالے سے شاہ محمود قریشی نے وزارت قانون کے نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دینے کی درخواست کی۔ اپنے آرڈر میں جج صاحب نے لکھا کہ ملزمان کو چالان کی نقول فراہم کی جائیں گی، لیکن نقول فراہمی ہائی کورٹ کے فیصلے سے مشروط ہوگی۔ عدالت نے ملزمان کو چالان کے نقول کی فراہم کی دستخط کرنے کی بھی ہدایت کی۔ وکیل صفائی شیر افضل مروت نے عدالت کو بتایا کہ ملزمان چالان کے نقول پر دستخط نہیں کریں گے۔ عمران خان نے بھی چالان کی نقول حاصل کر کے دستخط کرنے سے انکار کیا۔ نقول حاصل کر کے مطلب انہوں نے نقلیں وصول کر لی ہیں۔ قانون کے مطابق چالان کے نقول فراہم کر دیے گئے، ملزمان کو آئندہ سماعت پر دستخط کرنے کا حکم دیا جاتا ہے۔ ملزمان نے اگر نقول پر دستخط نہ بھی کیے تو دستخط غیر مؤثر سمجھے جائیں گے کیونکہ چالان وصول ہو چکا۔ آئندہ سماعت پر سختی سے قانون کے مطابق فرد جرم عائد کی کارروائی کا آغاز کیا جائے گا، قانون کے مطابق بھی اور سختی میں۔ اب آپ بتائیں، رانا ثناءاللہ کے خلاف 3 سال تک فرد جرم عائد نہ ہو سکی، چونکہ وہ صرف کبھی ایک درخواست دیتے تھے کہ فلاں گواہ کا بیان ہمیں نہیں ملا، فلاں ہمیں کاپی نہیں ملی، چالان کے ساتھ فلاں ڈاکومنٹ نہیں ملا۔ 3 سال تک ہماری عدالتوں نے انتظار کیا، اور اس کے بعد ان کا اپنا اقتدار آیا اور ان کو ریلیف دیا گیا اور ان کو رہا کیا گیا، بری کیا گیا۔ شہباز شریف پر تقریباً 1 سال فرد جرم عائد نہ ہو سکی، صرف یہ جو نقلیں ہیں چالان کی، ان کی مختلف درخواستیں پینڈنگ رہیں، اور کسی عدالت نے یہ نہ کہا کہ سختی سے ہم اگلی تاریخ پر یہ فیصلہ جاری کریں گے یا فرد جرم عائد کریں گے۔ لیکن جب عمران خان کی باری آئی تو چالان جمع ہونے کے 1 ہفتے بعد ہی سختی شروع ہو گئی۔ تو انہوں نے کہا کہ سختی سے قانون کے مطابق فرد جرم عائد کی کارروائی کا آغاز کیا جائے گا۔ عدالت کے سامنے عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے سیل کا مسئلہ اٹھایا گیا۔ میں نے عمران خان کو درپیش مسائل کو حل کرنے کے لیے اڈیالہ جیل میں سیل کا دورہ کیا، اور میں نے عمران خان کے سیل کے سامنے قائم دیوار کو توڑنے کا حکم دیا۔ اڈیالہ جیل سپرنٹینڈنٹ کے مطابق عمران خان کو سیل میں چہل قدمی کے لیے کافی جگہ فراہم کی ہوئی ہے۔ عمران خان نے باوجود وسیع جگہ کے مزید سیل کی توسیع کی درخواست کی۔ عمران خان نے کہا کہ ورزش کی عادت ہے، ناکافی جگہ سے صحت اور روزمرہ زندگی پر برا اثر پڑے گا۔ 17 اکتوبر کو عمران خان اور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ یہ جج صاحب نے فیصلہ سنایا۔ اب یہ فیصلہ پڑھ کے سمجھ آتی ہے کہ جج صاحب نے اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر دیا ہے۔ جج صاحب بہت جلدی میں ہیں، وہ یہ اتنا انتظار کرنے کو بھی تیار نہیں ہے کہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے جیل
اوپن ٹرائل کرنے کی درخواست دی گئی ہے کہ اس کے اوپر کوئی نوٹس جاری کریں اور ایف آئی اے کو بحث کے لیے رکھیں۔ جو نوٹیفیکیشن ہے جیل ٹرائل کا اس کو کالعدم کرنے کے حوالے سے شاہ محمود قریشی کی درخواست ہے، اس پر بھی کوئی ذکر نہیں ہے کہ نوٹس کی ہے اور بحث ہوگی۔ پاکستان تحریک انصاف نے کارروائی روکنے کی درخواست دائر کی، اس پر بھی ڈائریکٹ چلان ہے، کاپیاں نہیں وصول کی، دستخط نہیں کیے، اگلی تاریخ پر آپ کے دستخط منسوخ ہو جائیں گے، غیر مؤثر ہو جائیں گے، آپ کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کاپیاں وصول کریں نہ کریں، ہم اگلی تاریخ پر سختی سے قانون کے مطابق فرد جرم عائد کریں گے۔ جب کوئی اس حد تک مائنڈ ڈسکلوز کر بیٹھے اور اس کے بعد بھی اسلام آباد ہائی کورٹ ریلیف نہ دے پہلی تاریخوں پر بھی، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی افسوسناک ہوگا اور یہ انصاف کے بالکل خلاف ہوگا۔ انصاف کا تقاضا ہے کہ فیئر ٹرائل ہونا چاہیے، فیئر ٹرائل کے لیے جج کو بھی فیئر ہونا چاہیے۔ جب جج صاحب پہلی تاریخ پر ہی ابھی چلان کی کاپیاں دی ہیں اور اگلی تاریخ پر کہنا سختی سے کہ فرد جرم عائد کی جائے گی، تو وہ مائنڈ ڈسکلوز کر کے بیٹھے ہیں کہ انہوں نے بھلے قیامت آ جائے انہوں نے فرد جرم عائد کر کے ٹرائل شروع کر دینا ہے، اور انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں 12 ستمبر سے محفوظ فیصلوں کا بھی انتظار نہیں کرنا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلے نہیں سنانے اور جج نے انتظار نہیں کرنا، اور عمران خان کو فیئر ٹرائل کا حق نہیں ملنا، اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ کس طریقے سے عمران خان کے خلاف ٹرائل کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔